बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट 54 है। आज हम आपके लिए किताब ला रहे हैं कलंदर ज़ात। ये एक मुकम्मल किताब है। आवाज़ तालिया मुसन्निफ अमजद जावेद। ये किताब 1874 सफ़ात पर मुश्तमिल है। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 54, सफ़ा नंबर 497 से। सोनी रात गे तक मेरे पास बैठी रही। मेरे जाने से लेकर अब तक की तमाम रुदात मुझे सुनाती रही। मैं भी उसे बताता रहा कि मेरे साथ क्या गुजरी। वो उठकर गई तो मैं लंबी तान कर सो गया। सुबह नाश्ते के बाद हम गांव जाने के लिए तैयार थे कि अचानक मेरा वो सेल फोन बजने लगा जो मुझे तानी ने दिया था। मैंने कॉल रिसीव की तो दूसरी तरफ मेहर खुदा बख्श था। कुछ देर हाल और अहवाल पूछने के बाद उसने कहा, जमाल, अभी तुम लाहौर एयरपोर्ट जाओ। वहां एक आदमी शाहिद मोइन कराची से आ रहा है। उसे अपने साथ लाओ। उसकी पूरी बात सुनो। फिर मैं तुमसे बात करता हूं। ठीक है, मैं अभी जाता हूं, मैंने फौरन कहा तो उसने बताया, उसकी तस्वीर तुम्हारे सेल फोन पर अभी आ जाती है। उसे भी मैंने तुम्हारी तस्वीर भेज दी है। जी, मैं निकलता हूं, मैंने कहा तो उसने कॉल खत्म कर दी। मैंने सबको सूरत हाल बताई और एयरपोर्ट जाने के लिए तैयार हो गया। मैं, तानी और जसपाल लाहौर एयरपोर्ट जा पहुंचे। मैंने वो एयरपोर्ट पहली बार देखा था। हमें अंदर जाकर ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा। शाहिद मोइन हमें मिल गया। वो क्लीन शेव, खूबसूरत नकूश वाला, वजी और लंबा तड़ंगा सेहतमंद नौजवान था। खास तौर पर उसकी आंखें बहुत गहरी थीं। सादे से शलवार कमीज और वेस्ट कोट पहने वो हमारे सामने था। वो हमें बड़े तपाक से मिला। हम उसे लेकर वापस आ गए। इत्मीनान से बैठने के बाद उसने अपना तारुफ कराते हुए कहा, मैं कराची का रहने वाला एक ज्वेलर हूं। ये कारोबार मेरे बाप दादा से चलता आ रहा है। उन्होंने इस बिजनेस में बहुत तरक्की की। हमारा शुमार कराची के उन बड़े ज्वेलर्स में होता है जिनका बिजनेस दुबई और मिडिल ईस्ट तक फैला हुआ है। अब बात यह है कि मैं आपसे मिलने यहां तक क्यों आ गया। ये कहकर उसने मेरी तरफ देखा तो मैंने कहा, जाहिर है हम मतलब की बात करें। यही तो मसला है कि मुझे अपनी बात बताने और समझाने के लिए आपको एक छोटी सी कहानी सुनाना पड़ेगी। इससे आप मामले के हर पहलू को अच्छी तरह जान जाएंगे। ये कहकर उसने सबकी तरफ देखा जैसे इंडिया चाह रहा हो। बेशक, आप अपनी बात कहें, जितना वक्त लें हम सुनने को तैयार हैं, मैंने सुकून से कहा। तो वो मेरी तरफ तशक्कुराना अंदाज में देखते हुए बोला, जमाल भाई, मैं अपने वालिदैन का इकलौता हूं, इसलिए मैंने बड़ी बेफिक्री की जिंदगी गुजारी। छोटी सी उम्र में ही मैं दुनिया घूमा फिरा हूं। इसका अंदाजा आप इससे लगा लें कि हम क्रिकेट मैच देखने दुबई यूं चले जाया करते थे जैसे किसी मुकामी स्टेडियम में चले जाते हैं, और मेरे बाप ने मुझे कभी नहीं रोका। ठीक है, हमने मान लिया कि आप बहुत अमीर बाप के बेटे हैं, आगे बोलें, तानी ने कहा। तो वो जरा सा मुस्कुरा दिया। माफ कीजिएगा, मैं आपको अपनी अमारत से मरूब नहीं करना चाहता, बल्कि ये बताना चाहता हूं कि मैं लाड प्यार में पला, लाउबाली और लापरवाह सा लड़का था जिसे न बिजनेस की समझ थी न ही जिम्मेदारी का एहसास। ये कहकर वो खामोश हो गया। चंद लम्हे चुप रहने के बाद वो गोया हुआ। एक दिन मेरे अब्बा ने मुझे एहसास दिलाया कि मैंने बिजनेस संभालना है। अब मुझे इसमें दिलचस्पी लेना चाहिए और काम सीखना चाहिए। मैं तैयार हो गया और एक दिन अपने शोरूम पर जा बैठा, क्योंकि मुझे मालूम था कि आखिर एक दिन मुझे यही करना है। ये कहकर शाहिद मोइन जैसे ख्यालों में खो गया। नया पैराग्राफ। शाहिद पहले दिन अपने शोरूम में अपने बाप के साथ आ बैठा। उस दिन उसका बाप बहुत खुश था। शोरूम में काम करने वाले बहुत लोग थे। दोपहर से जरा पहले इनके शोरूम में चंद गाहक आए। उनमें 2 मर्द हजरात और 3 खवातीन थी। इन खवातीन में एक लड़की थी। उसने जैसे ही अपने चेहरे से पल्लू हटाया,
शाहिद पहली ही निगाह में उस पर फरिफ्ता हो गया। उसे यूं लगा जैसे सारे जहां का हुस्न उसी एक लड़की पर आन कर खत्म हो गया। नाजुक और कामनी सी वो लड़की यूं लग रही थी जैसे वो कोई कांच की गुड़िया हो। उस लड़की का चेहरा इस कदर पुरकशिश था कि शाहिद उसी में खोकर रह गया। बात ये नहीं कि उसने हसीन लड़कियां नहीं देखी थी, बल्कि ऐसा हुस्न जो सीधा दिल में उतर जाए, ऐसा नहीं देखा था। वो ऐसी ही थी, सीधे उसके दिल में उतर गई। पहली बार उसने किसी को पा लेने की ख्वाहिश की। अपने अंदर इस तरह मौजज़न पाया था जैसे समुद्र में ज्वार भाटा उठ गया हो। समुद्र भी तो उसी वक्त पागल हो जाता है जब चांद अपने पूरे यौवन पर हो। चांद में तो फिर भी दाग होता है। वो तो इतना प्यारा, मासूम और पुरकशिश चेहरा रखती थी कि इसके अंदर की दुनिया उथल पथल हो गई। उसे अपना आप पराया लगने लगा। वो लोग काफी देर तक ज्वेलरी देखते रहे और शाहिद की निगाहें उसी का तवाफ करती रहीं। उन्होंने काफी सारी खरीदारी की। उन्होंने जितने भी जेवरात खरीदे उसे लड़की के साथ लगा लगा कर देखते रहे। शाहिद को तब यूं लग रहा था कि शोकेस में पड़े जेवरात उतने खूबसूरत नहीं लग रहे थे जितना उसके बदन के साथ लगकर अच्छे लग रहे थे। वो उसी में खोया रहा। काफी देर बाद उनकी खरीदारी खत्म हुई। इतनी देर में उसने अंदाजा लगाया कि वो कराची से ताल्लुक बहरहाल नहीं रखते थे। वो ज्यादातर सिंधी जुबान ही बोल रहे थे। खरीदारी के बाद उन्होंने रकम की अदायगी कर दी तो उन्होंने आपस में कोई बात की। फिर मर्द हजरात ने उस लड़की समेत दोनों खवातीन को वहीं जेवरात के साथ छोड़ा और बाहर चले गए। वो लड़की बिल्कुल उसके सामने बैठी हुई थी। शायद का बस नहीं चल रहा था कि वो उस लड़की से बात करे। शायद किस्मत यावरी कर रही थी कि उसके साथ दोनों खवातीन उठी और शोरूम से मजीद जेवर देखने लगी। वो लड़की इसके पास बैठी रही। तब अचानक शाहिद के दिल में न जाने क्या होक उठी। वो उठा और एक नाजुक सी हीरे की अंगूठी ले आया। फिर उसने झिझकते हुए उस लड़की को मुखातब करते हुए कहा, सुनिए। जी। उसने भारी पलके उठाकर होले से कहा। तो शाहिद ने वो अंगूठी उसके सामने करते हुए हाथ बढ़ाने का इशारा किया। उस लड़की ने चंद लम्हे सोचा और फिर अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। शाहिद ने अपनी सांस रोकी और उसका मरमरी हाथ अपने हाथों में लेकर एक उंगली मुंतहिब की और उसमें वो हीरे की अंगूठी पहना दी। फिर धीरे से कहा, बहुत शुक्रिया। वो लड़की चंद लम्हे उस अंगूठी को देखती रही। फिर उसने शाहिद की आंखों में देखते हुए पूछा, क्या मैं पूछ सकती हूँ कि आपने मुझे ये अंगूठी क्यों पहनाई? और क्या आप समझते हैं कि इस तरह अंगूठी पहनाने का मतलब क्या होता है? मुझे खुशी हुई कि आप बहुत समझदार हैं। आपने जो समझा है वो ही ठीक है। मुझे आप बहुत पसंद आई हो। मगर अब ये मुमकिन नहीं। उसने अंगूठी उतारते हुए कहा, ना ना, इसे पहने रखें। मुमकिन है या नहीं मुझे इससे मतलब नहीं। शाहिद ने तेजी से कहा। तो उसके यूं कहने पर वो लड़की रुक गई। फिर अंगूठी की तरफ देखकर कहने लगी, ये इसलिए मुमकिन नहीं है कि ये जो जेवरात खरीदे जा रहे हैं ये सब मेरी शादी के लिए हैं। परसों मेरी बारात आने वाली है। शाहिद को यूं लगा जैसे वो मजाक कर रही है, इसीलिए मुस्कुराते हुए बोला, ओह, आपको मुबारक हो। लेकिन आप मुझे पसंद आई हैं। मेरा दिल कहता है कि आप मेरे लिए ही बनी हैं और मेरा दिल झूठ नहीं बोलता। अगर आप मेरे लिए ही बनी हैं तो आप मुझे मिल जाएंगी, वरना ये अंगूठी मेरे झूठे दिल की याद तो आपको दिलाती रहेगी। नहीं, ये फिर भी मुमकिन नहीं। ये हो नहीं सकेगा। आप अपने दिल को समझा लें। उसे तंजिया लहजे में कहा। क्यों? उसने पूछा तो वो बोली, मेरा ताल्लुक एक हिंदू फैमिली से है। मेरा नाम शविता देवी है। मेरा ताल्लुक सक्खर के कारोबारी और जमींदार घराने से है।
हम सिर्फ शादी की खरीदारी के लिए यहाँ आज बाय एयर आए हैं और अभी कुछ देर बाद वापस लौट जाएंगे। मेरा ख्याल है आप ये अंगूठी, प्लीज शविता, आप इसे पहने रहें। चलो यही कबूल कर लो। शाहिद ने उसकी तरफ गहरी निगाहों से देखा तो शविता ने चंद लम्हे अंगूठी अपनी गुलाबी उंगली में घुमाया और फिर सर हिलाते हुए कहा, ठीक है। आप कुछ पढ़ी लिखी भी हैं? शाहिद ने यूं ही बात बढ़ाते हुए पूछा। हाँ, मैंने इंग्लिश में मास्टर किया है। बहुत अच्छा, कहाँ से? उसने पूछा। वहीं सखर से, उसे धीमे लहजे में जवाब दिया। तो उसने पूछा, और कितने लोग हैं आप? मैं और मेरी माता और पिता, बस, शविता ने जवाब दिया। शायद वो मजीद बातें करते। वो दोनों खवातीन आहिस्ता आहिस्ता वापस आकर उसके पास बैठ गईं तो उनके दरमियान बातें चलने लगी। शाहिद उस गुलाबी रंगत वाली हसीना को देखता रहा। शविता को इसकी महवियत का पूरी तरह एहसास था। कुछ देर बाद उनके साथ आए मर्द भी आ गए। वो सब उठे और शोरूम से बाहर चल दिए। वो इन्हें जाता हुआ देखता रहा। शोरूम का दाखिली गेट पार करते हुए शविता ने इसकी तरफ देखा तो वो मुस्कुरा दिया। फिर एकदम से उसे यूं लगा जैसे चंद लम्हे में ही बाहर से खज़ां का मौसम हर तरफ फैल गया हो। शाहिद मोइन के दिन रात का चैन लुट गया था। हर वक्त उसकी निगाहों के सामने शविता ही रहने लगी थी। उसने खुद को बहुत समझाया। वो अपने आप पर हंसा भी, लेकिन करार था कि आ ही नहीं रहा था। उसने सोचा शायद चंद दिन ऐसे ही गुजरेंगे, फिर धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा, और शायद ऐसा हो जाता। लेकिन तीसरे दिन की सुबह वो शोरूम जाने के लिए तैयार होकर नाश्ते की मेज पर आया, जहां अखबार भी पड़ा हुआ था। अखबार देखते हुए अचानक ही उसकी निगाह खबर पर पड़ी। वो खबर सखर से थी, जिसके मुताबिक शादी वाले घर में डकैती की वारदात में डाकू सब कुछ लूट कर ले गए। मुजाहबत करने पर दुल्हन की माँ, बाप समेत उनका एक रिश्तेदार हलाक हो गया और दुल्हन शदीद जख्मी थी। 3 अफराद के कत्ल की खबर ने इलाके में दहशत फैला दी थी। इन सेट में दुल्हन की तस्वीर थी जो शदीद जख्मी थी। वो अस्पताल में जिंदगी और मौत की कश्मकश में थी। वो बिलाशुबा शविता थी। वो उसकी तस्वीर से धोखा नहीं खा सकता था। वो जिस कदर नाश्ता कर सका था वहीं छोड़कर खड़ा हो गया। सामने उसकी माँ थी। उसने हैरत से शाहिद को देखा और बोली, ये अचानक तुमने नाश्ता क्यों छोड़ दिया? बस मामा, मैंने कर लिया। और हाँ, बाबा को बता दीजिएगा मैं आज शोरूम नहीं जाऊंगा, बल्कि मुझे कहीं काम जाना है। ये कहकर वो तेजी से बाहर निकलता चला गया। दोपहर से पहले वो बाय एयर सखर पहुंच गया। वो सीधा अस्पताल गया, जहां शविता के बारे में मालूमात उसे आसानी से मिल गईं। वो सुबह तक इंतहाई निगहदाश्त वाली वार्ड में पुलिस के तहफ्फुज़ में थी। कुछ देर पहले उसे कराची ले गए थे। उसकी हालत अच्छी नहीं थी। वहीं से इसे मालूम हो गया था कि इसे किस अस्पताल में ले जाया जा रहा है। वो वापस एयरपोर्ट पहुंचा और शाम से पहले कराची के उस अस्पताल में पहुंच गया जहां शविता जिंदगी की जंग लड़ रही थी। सखर में अजनबियत के बायस शायद वो इतना कुछ न कर पाता जितना वो कराची में रह के कर सकता था। उसके दोस्त और फिर उसके ताल्लुक बहुत काम आया। रात गे तक वो श्वेता के पास था। शाहिद ने देखा वही अंगूठी श्वेता के हाथ में थी जिस पर वो मुस्कुरा कर रह गया। श्वेता के साथ उसका कोई करीबी रिश्तेदार नहीं था, बल्कि उनके गांव के वो लोग थे जो इन्हीं के मुलाजिम भी थे, या फिर वो चंद पुलिस वाले थे जो उसे वहां लेकर पहुंचे थे। उन्हीं की जुबानी इस सारे वाक़े के बारे में पता चला। शविता का एक चाचा था जिसके 3 बेटे और एक बेटी थी। वो सखर के नवा सुल्तानपुर में रहते थे जहां उनकी आबाई जमीन थी। शविता का एक चाचा था जिसके 3 बेटे और एक बेटी थी। वो सखर के नवा सुल्तानपुर में रहते थे जहां उनकी आबाई जमीन थी। वो सारी की सारी उसके चाचा देखता था।
اور شویتا کے باپ کو باقاعدہ حصہ دیتا تھا۔ وہ بہت عرصے سے اپنے بھائی سے شویتا کے رشتے کی بات کر رہا تھا، لیکن ایک تو شویتا نہیں مان رہی تھی کہ اس کے چچا زاد کم پڑھے لکھے اور دیہاتی تھے، دوسرا وہ انہیں پسند نہیں کرتی تھی۔ رشتہ مانگنے کے باوجود انہوں نے انکار کر دیا۔ اس پر انہوں نے دھمکی دی تھی کہ اگر اس کی شادی کہیں دوسری جگہ ہوئی تو وہ یہ شادی ہونے نہیں دیں گے۔ شویتا کی شادی کراچی کے ایک ہندو انجینئر لڑکے سے طے پا گئی۔ اگلی صبح بارات آنا تھی کہ یہ ہنگامہ ہو گیا۔ ساری وجہ صرف زمین تھی۔ شویتا کے ساتھ اس کی زمین اور تمام شہری جائیداد کے ساتھ چلتا ہوا کاروبار ان کا ہو جانے والا تھا۔ اب شویتا یہاں زندگی اور موت کی کشمکش میں پڑی تھی۔ رات گئی شویتا کو ہوش آ گیا تو شاہد نے اطمینان کا سانس لیا۔ وہ اپنے سامنے شاہد کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ سرسراتے ہوئے دھیمے لہجے میں پوچھا، آپ؟ ہاں میں، اس نے دھیرے سے کہا۔ تو اس نے پوچھا، آپ کیسے؟ ذہن پر زیادہ بوجھ مت ڈالو، اب تم پوری طرح محفوظ ہو۔ تم کراچی میں ہو، یہاں تمہارا علاج ہو رہا ہے۔ شاہد نے اسے بتایا تو وہ بولی، میرے ماتا پتا وہ اس دنیا میں نہیں رہے۔ اس نے صاف بتا دیا۔ وہ ایک دم سے شوق میں آ گئی اور پھر بے ہوش ہوتی چلی گئی۔ دوسرے دن کی شام اسے ہوش آیا، پھر وہ ساری رات خاموشی ہی کی نظر ہو گئی۔ اگلی صبح شویتا نے اسے کتنی ہی دیر تک دیکھتی رہی اور پھر پوچھا، لگتا ہے آپ ادھر ہی ہیں، اپنے گھر نہیں گئے؟ تمہیں اس حال میں چھوڑ کر کہاں جاتا؟ اس نے پیار سے کہا۔ کیا میرے ماتا پتا کی ارتھی؟ تمہارے ملازمین بتا رہے تھے کہ ان کا کریا کرم کر دیا گیا ہے۔ شاہد نے بتایا۔ وہ لوگ کہاں ہیں؟ اس نے پوچھا۔ باہر ہیں، بلاؤں؟ شاہد نے پوچھا تو اس نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ وہ نہ جانے ان سے کیا باتیں کرتی رہی کیونکہ شاہد باہر نکل گیا تھا۔ اسی رات شویتا نے اس سے کہا، شاہد میری زندگی کو خطرہ ہے۔ وہ ڈاکو نہیں تھے، میرے چاچا کے بیٹے یا پھر انہی کے بھیجے ہوئے لوگ تھے جو مجھے کسی بھی وقت مجھے مار سکتے ہیں، یہی وہ چاہتے ہیں۔ کیا آپ مجھے چند دنوں کے لیے چھپا سکتے ہیں؟ کیوں نہیں؟ میں تو تمہیں اپنے دل میں چھپا کر رکھ سکتا ہوں۔ تم حکم کرو، کیا چاہتی ہو؟ میں بس ان کی نگاہوں سے چھپ جانا چاہتی ہوں۔ میں اس طرح مجبوری کی حالت میں مرنا نہیں چاہتی، مجھے ان سے انتقام لینا ہے، شویتا نے کہا۔ ٹھیک ہے، جیسا تم چاہو۔ کیا تم مجھ پر اعتماد کرو گی؟ شاہد بولا۔ اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، اس نے شاہد کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ تو بس ٹھیک ہے، جیسا میں کہوں ویسے ہی کرتے جانا۔ اس کے یوں کہنے پر شویتا نے آنکھیں بند کر کے اس کی بات مان لینے کا عندیہ دے دیا۔ شاہد نے پہلے ہی دن سے سوچ رکھا تھا کہ اب آنے والے دنوں میں کیا ہو سکتا ہے۔ وہ لڑنے بڑھنے والا بندہ نہیں تھا۔ اگرچہ شویتا نے انتقام کی بات کی تھی، وہ اسے وقتی جوش سمجھ رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ وہ بعد میں اسے سمجھائے گا کہ اس راہ پر نہ چلا جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ پھر ایک رات وہ چپکے سے ہسپتال سے نکلے۔ شاہد پہلے ہی گاڑی کاریڈور کے پاس لے آیا تھا۔ وہ اس میں بیٹھی اور پولیس کی نگاہوں میں آئے بغیر وہ نکل گئے۔ اس نے اپنے ملازمین کو سر شام ہی سلطان پور واپس بھیج دیا تھا۔ انہیں اس نے یہی بتایا تھا کہ وہ اپنے علاج کے لیے غیر ملک جا رہی ہے۔ شاہد نے اپنے ایک دوست کی مدد سے فلیٹ لے لیا ہوا تھا جہاں اس نے ایک نرس اور ایک خدمت گار خاتون کا انتظام کر دیا تھا۔ اس رات وہ اپنے گھر چلا گیا جہاں اس کے والدین اس کے بارے میں پریشان تھے، حالانکہ وہ فون سے مسلسل رابطے میں تھا۔ نیا پیراگراف۔ تقریباً 3 ہفتوں کے بعد وہ ٹھیک ہو گئی۔ انہوں نے نرس کو فارغ کر دیا لیکن اس خاتون کو اپنے ہاں ہی ملازم رکھا۔ شویتا اس قابل ہو گئی تھی کہ وہ شاہد کے ساتھ کسی پارک، ریسٹورینٹ یا شاپنگ مالز کے لیے چلی جائے۔ شاہد کے گھر والوں کو بالکل نہیں معلوم تھا کہ اس نے کسی ہندو لڑکی کو کسی دوسری جگہ فلیٹ میں پناہ کے طور پر رکھا ہوا ہے۔ شاید وہ خود پر یقین کے انتظار میں تھی
کہ کب اپنے ماں باپ کا بدلہ لینے کے قابل ہو سکتی ہے، کیونکہ ایک دن جب دونوں فلیٹ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے تھے کہ شویتا نے کہا، شاید آپ کا مجھ پر بہت بڑا احسان ہے کہ آپ نے مجھے اس وقت پناہ دی جب میں اس قابل نہیں تھی کہ کچھ بھی کر سکوں، لیکن اب میں واپس سکھر جانا چاہتی ہوں اور وہیں رہ کر اپنی ماتا پتا کا بدلہ لینا ہوگا مجھے۔ یہ کہتے ہوئے اس کے لہجے میں انتہا کی نفرت تھی۔ اس پر شاہد نے اس کے چہرے پر دیکھا جہاں نفرت ہی نفرت تھی۔ اس نے محتاط انداز میں شویتا سے کہا، شویتا، یہ میں نہیں کہتا کہ تم ان سے بدلہ نہ لو۔ شویتا، میں یہ نہیں کہتا کہ تم ان سے بدلہ نہ لو، تمہارا انتقام بنتا ہے، لیکن سوچو تم ایک اکیلی عورت کیا کر سکتی ہو؟ ظاہر ہے تمہیں ان سے لڑنے کے لیے کسی مرد کا سہارا لینا ہوگا۔ وہاں لوگ میرے ساتھ ہوں گے، میں اپنی برادری میں یہ بات رکھوں گی۔ وہ تیزی سے بولی تو شاہد نے مسکرا کر کہا، نہیں، تم غلط سوچ رہی ہو، میں جو تمہیں کہنے جا رہا ہوں اسے غور سے سنو۔ یہ کہہ کر وہ ایک لمحے کے لیے خاموش ہوا اور پھر کہتا ہی چلا گیا، میں یہاں غافل نہیں بیٹھا ہوں میری جان، میں تمہارے اس کیس کے بارے میں پوری طرح آگاہ ہوں۔ انہوں نے یہ سب کچھ پہلے ہی سوچا ہوا تھا۔ پولیس کے ساتھ مل کر انہوں نے اس سارے واقعے کو ڈکیتی بنا دیا ہے کہ کچھ ڈاکو آئے اور انہوں نے لوٹ مار کی اور مزاحمت پر اتنے بندے مار دیے، بات ختم۔ قتل کا تو کہیں ذکر ہی نہیں ہے کہ وہ تیرے چاچا نے کیا ہے یا اس کے بیٹے ملوث ہے۔ اب تم جتنا بھی چیخو چلاؤ گی کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ اب تک کسی ڈاکو کو نہیں پکڑا گیا، کوئی گرفتاری نہیں ہوئی۔ اب تھوڑا عرصہ گزرے گا، کوئی ڈاکو مارا جائے گا اور یہ ڈکیتی اس پر ڈال کر معاملے کو سرے سے ختم کر دیں گے۔ ایسا ہوا ہے؟ وہ حیرت سے چیختے ہوئے بولی۔ اس پر شاہد نے تحمل سے کہا، میں نے بتایا نا کہ میں اس بارے میں پوری طرح اپ ڈیٹ ہوں، تم جاؤ اور جا کر معلوم کرو میں درست کہہ رہا ہوں یا غلط۔ یہ سب ہو گیا ہے۔ شاہد نے کہا تو اچانک جیسے اسے کچھ یاد آ گیا۔ اس نے شویتا کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، ممکن ہے تم یہ سوچ رہی ہو کہ میں تجھے اس لیے روک رہا ہوں کہ میں تمہارے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں۔ ایسا نہیں ہے، مجھے اپنے دل پر تب بھی اعتماد تھا جب کچھ بھی میری دسترس میں نہیں تھا۔ میں نے کہہ دیا تھا کہ تم میری ہو، میری ہی رہو گی، تم جہاں بھی چلے جاؤ۔ شاہد نے اعتماد سے کہا تو وہ اس کی طرف دیکھتی ہی رہ گئی۔ پھر کتنی دیر تک اس نے کوئی بات نہیں کی۔ شاہد اس کے جواب کا انتظار کرتا رہا، تبھی وہ بولی، شاہد ایک بار میں جاؤں گی اور انصاف حاصل کرنے کی کوشش ضرور کروں گی، ٹھیک ہے؟ مجھے کوئی اعتراض نہیں، بلکہ میں نے وہاں بہت سارے تعلق تلاش کر لیے ہیں، وہ تمہاری مدد کریں گے۔ شاہد نے پورے خلوص سے اسے یقین دلایا۔ پھر وہ ایک دن سکھر چلی گئی۔ شاہد یہ بات جانتا تھا کہ شویتا نے سکھر میں اپنا رابطہ بنا لیا ہوا ہے۔ شویتا اچانک سکھر نہیں پہنچی تھی، بلکہ وہاں موجود تعلق رکھنے والے لوگوں کو بتا کر اپنے گھر آئی تھی۔ اس کے ملازمین نے گھر سنبھال رکھا تھا، لیکن اس کی باقی ساری جائیداد اور کاروبار اس کے چاچا کے قبضے میں چلا گیا تھا۔ اس نے اپنے گھر جاتے ہی اپنی برادری والوں سے رابطہ کیا اور ایک پنچایت رکھ لی۔ اگلے دن انہی کے ایک بڑے بزرگ کے گھر میں پنچایت رکھ لی گئی، جہاں اس نے اپنی بات برادری والوں کے سامنے رکھنا تھی۔ شویتا کو اگلے ہی دن پتہ چل گیا کہ برادری کے بہت سارے لوگوں نے اس بات کو مانا ہی نہیں کہ یہ سب اس کے چچا کی طرف سے ہوا ہے، بلکہ انہوں نے بھی یہ کہا کہ اب وہ اپنے بزرگ چاچا کی بات مان کر اس کی بہو بن جائے اور سکون سے زندگی گزارے۔ اسے شاہد نے جو بتایا تھا وہ حرف بحرف سچ ثابت ہوا تھا۔ برادری والوں نے اس کی بات ہی نہیں سنی تھی۔ وہ اپنے باپ کا کاروبار اور جائیداد بھی واپس نہیں لے پائی تھی۔ اگلے چند دنوں میں شویتا کو یہ احساس ہو گیا تھا کہ اگر وہ وہاں رہے گی تو سوائے قتل ہو جانے کے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ وہ دل محسوس کر رہ گئی، لیکن اس نے اپنی کوشش جاری رکھی۔
اس نے شہر کا بہترین وکیل کیا اور اس واقعے کی ازسرن و تفتیش کروانے کے احکامات جاری کروا دیے۔ اس دوران شاہد اس کے پاس سکھر جاتا رہا اور اس کی ہر طرح سے مدد کرتا رہا۔ اس کا چاچا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ وہ کچھ عرصہ تو خاموش رہا، پھر اس نے بھی اپنا وار کرنا شروع کر دیا۔ سب سے پہلی بات جو اس نے اپنی برادری میں پھیلائی وہ یہ تھی کہ وہ ایک مسلمان لڑکے کے عشق میں پاگل ہو گئی ہے، نہ جانے اس کے کب سے تعلقات ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنی برادری کی طرف سے لوگوں سے دھمکیاں ملنے لگی۔ کبھی کوئی براہ راست دھمکی دے جاتا اور کوئی فون کال پر اسے دھمکی دیتا۔ اس دوران 2 بار اسے ڈرایا گیا جیسے موت اس کے قریب سے ہو کر گزر گئی ہو۔ 6 ماہ اسی طرح گزر گئے۔ وہ اپنے طور پر کچھ بھی نہیں کر پائی، یہاں تک کہ اسے یقین ہو گیا کہ وہ اپنے چاچا اور اس کے بیٹوں سے نہ تو اپنی زمین حاصل کر پائے گی اور نہ ہی اپنا کاروبار۔ وہ جائیداد بھی حاصل نہیں کر سکے گی جو شہر میں تھی۔ یہ تو کوئی وقت ہی ہوگا جو اسے واپس لوٹا سکتا ہے، ورنہ اب تک وہ اس وقت طاقتور ہو گئے تھے کہ اس کی جان ہی بچا لیتی تو یہی غنیمت تھا۔ آخر ایک دن اس نے اعتراف کرتے ہوئے شاہد سے کہا، میں جان گئی ہوں کہ ابھی میں ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، مجھے ان سے چھپ کر ہی رہنا ہوگا۔ تو چلو میرے ساتھ کراچی، بھول جاؤ کہ یہاں تمہاری کوئی جائیداد تھی، ہم زندگی کے نئے سفر کا آغاز کرتے ہیں۔ شاہد نے کہا تو وہ بولی، کیا آپ میرے ساتھ شادی کر لو گے؟ کیا آپ کے گھر والے ہندو لڑکی کو قبول کر لیں گے؟ تم ہاں کرو، میں نہ صرف تمہیں اپنا لوں گا بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی منا لوں گا۔ شاہد نے پورے دل سے کہا، ٹھیک ہے شاہد، میں آپ کے ساتھ شادی پر تیار ہوں، لیکن اگر آپ کے گھر والے نہ مانے تو پلیز انہیں مجبور مت کرنا۔ میں کسی دوسرے ملک چلی جاؤں گی اور وہاں محنت مزدوری کر لوں گی۔ شویتا نے اپنا فیصلہ سنا دیا، دیکھو اس وقت اگر میں تجھ سے کوئی بھی شرط منوانا چاہوں تو یہ تمہاری مجبوری کی حالت ہے۔ تم جہاں جانا چاہو جا سکتی ہو، میری محبت اپنی جگہ، لیکن میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا۔ اگر تمہارے دل میں میرے لیے اب بھی پیار نہیں ہے تو تم جو چاہو کر سکتی ہو، اور اگر میں یہ کہوں کہ میرے دل میں آپ کے لیے اسی دن سے پیار جاگ گیا تھا جس دن آپ نے مجھے یہ انگوٹھی پہنائی تھی، تو میں اسے اپنی خوش قسمتی سمجھوں گا۔ اس نے خوش ہوتے ہوئے کہا، تو آپ یہ بھی جان لیں کہ میں نے آپ کے ساتھ اتنا وقت گزارا ہے، مجھے آپ سے محبت نہ بھی ہوتی پھر بھی آپ کے کردار نے مجھے متاثر کیا ہے۔ میں مجبوری سے نہیں، دل سے مسلمان ہونا چاہتی ہوں۔ اگر میں آپ کی زندگی میں آؤں تو کم از کم مسلمان تو ہوں۔ یہ میرا آپ پر اعتماد ہے شویتا، یہ میری خوش قسمتی ہوگی کہ تم میری وجہ سے یا میرے کردار کی وجہ سے مسلمان ہو جاؤ، لیکن اگر تم اسلام قبول کرو تو اللہ کے لیے کرو، اپنی عاقبت کے لیے کرو۔ میں تو تمہیں تمہارے ہندو ہونے پر بھی تمہیں قبول کرنے پر تیار ہوں۔ شاہد نے کہا، نہیں، میں نے بہت سوچ سمجھ کر فیصلہ کیا ہے۔ وہ اعتماد سے بولی، تو پھر ٹھیک ہے، تم یہاں رہتے ہوئے اسلام قبول کرو اور کراچی آ جاؤ، میں تمہیں کھلے دل سے قبول کروں گا اور اپنے والدین کو بھی منا لوں گا۔ شاہد کے کہنے پر وہ مان گئی۔ اگلے چند دنوں میں شاہد نے اپنے والدین کو بٹھا کر پوری روداد سنا دی اور پھر انہیں یہ بھی بتا دیا کہ وہ شویتا سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ اس کے والدین کو علم تھا کہ اگر وہ نہ کریں گے تو کیا ہوگا۔ وہ پہلے ہی سے فلیٹ میں رکھے ہوئے تھا، پھر بعد میں سکھر تک اس کے تعلق بن گئے تھے۔ اب تک تو یہ معاملہ چھپا ہوا تھا، اگر بات ضد یا انا پر آ گئی تو محض بدنامی کے سوا اور کچھ بھی ہاتھ نہیں آنے والا۔ ممکن ہے شاید اسی لڑکی کے چکر میں ان ہندوؤں کی بینڈ چڑھ جائے، سو شاید ہی کی مان لی جائے۔ دیکھو بیٹا، میں اپنا کاروبار اور تمام تر ذمہ داری تمہیں سونپ دی ہے، اب تم جو چاہو سو کرو۔ ہاں، اگر وہ لڑکی مسلمان ہو جاتی تو زیادہ اچھا ہے۔ ہم لوگوں کو یہ نہیں بتائیں گے کہ اس کا ماضی کیا ہے،
اس کے باپ نے اپنی رائے دے دی۔ شاہد کو اپنے والدین کا انڈیا مل گیا، سو اس نے شویتا کو بتا دیا کہ اس کے والدین کیا چاہتے ہیں۔ اگلے دن چند دن بعد شویتا نے سکھر کے ایک عالم کے ہاتھ پر اسلام قبول کر لیا۔ اس کا اسلامی نام سارا سعید رکھا گیا۔ وہ اپنا گھر اپنے ملازمین کو دے کر کراچی چلی گئی۔ اسی دن دونوں کی شادی ہو گئی اور ان سب نے سب کچھ بھول بار کر پرسکون زندگی گزارنے کی ابتدا کر دی۔ اس کے ساتھ ہی یہ پارٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔